نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل اسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قُلْ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ هَادُوا إِنْ زَعَمْتُمْ أَنَّكُمْ أَوْلِيَاءُ لِلَّهِ مِنْ دُونِ النَّاسِ فَتَمَنَّوُا الْمَوْتَ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ وَلَا يَتَمَنَّوْنَهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالظَّالِمِينَ قُلْ إِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَى عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارحمنا بالقران العظيم اللهم اجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين سورہ جمعہ کا جو دوسرا حصہ ہے چار آیات پر مشتمل ان میں سے پہلی آیت یعنی آیت نمبر 5 سورت کی اس پر ہماری گفتگو کی صحت تک مکمل ہو چکی ہے لیکن یہ کہ چند نکات اس کے ابھی باقی ہیں بئس مثل القوم الذین کذبوا بآیات اللہ بری ہے مثال اس قوم کی جس نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا یہ جھٹلانا کون سا ہے دیکھیے جھٹلانا کسی شے کا دو طریقے سے ہوتا ہے قولن یا حالن آپ کہتے ہیں تورات اللہ کی کتاب نہیں ہے یا آپ کہتے ہیں خدا نے خواستہ قرآن اللہ کی کتاب نہیں ہے یہ بھی تکذیب ہوئی قرآن کی جھٹلانا ہو گیا اور یہ ظاہری طور پر علی اعلان جھٹلانا ہوا ایک ہے عملی طور پر حال کے انداز میں جھٹلانا کیا مانی ہاں قرآن اللہ کا کلام تو ہے لیکن کیا کروں سود کے بغیر تو گزارا نہیں ہے اب یہاں آپ نے قرآن کے ایک حکم کو جو کہ اس نے تشدد و مت کے ساتھ دیا ہے اس کی نفی کر دی یہ جھٹلانا ہے آپ نے اپنے عمل سے جھٹلایا قرآن یہ کہہ رہا ہے آپ کچھ اور کر رہے ہیں قرآن کہتا ہے ادھر جاؤ آپ کسی اور طرف جا رہے ہیں تو گویا کہ تکذیب ہے یہ تکذیب حالی ہے یہ تکذیب عملی ہے حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم ما آمن بالقرآن من استحل محارمہ جس انسان نے قرآن کی حرام کردہ چیزوں کو اپنے لیے حلال ٹھہرا لیا اس کا قرآن پر کوئی ایمان نہیں ہے وہ جھوٹا ہے اگر کہتا کہ میرا ایمان ہے قرآن کے اوپر تو یہ تکذیب ہے جو یہود نے کی تھی ورنہ زبان سے تو انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ تورات اللہ کی کتاب نہیں ہے ان کا دعویٰ تو یہی رہا کہ ہم جو ہے اللہ کی کتاب تورات کو ماننے والے ہیں یہی حال آج ہمارا ہے اپنے عمل سے پوری امت مسلمہ قرآن کو جھٹلا رہی ہے اس لیے کہ قرآن کا نظام کہیں قائم نہیں قرآن کے قوانین کہیں نافذ نہیں تو بئس مثل القوم الذین کذبوا بآیات اللہ اور اس کے بعد فرمایا واللہ لا یہدی القوم الظالمین اللہ ایسے ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا اس میں ہمیشہ میں نے اضافہ کیا زبردستی ہدایت نہیں دیتا ایک آدمی ظلم کر رہا ہے غلطی پر ہے لیکن یہ کہ اس کے اندر ابھی اگر مادہ باقی ہے کہ حق کو سمجھے اور قبول کرے تو اللہ اس کو ہدایت دے دے گا اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ کوئی ظالم ہو مشرک ہو کافر ہو تو اللہ اسے ہدایت نہیں دے گا نہیں زبردستی ہدایت نہیں دیتا اللہ تعالیٰ نے دنیا بنائی ہے آزمائش کے لیے انسان کو اختیار دے دیا ہے اما شاکرم و اما کفورا چاہے تم شکر گزار بندے بن کر رہو چاہے ہمارا کفران نعمت کرو بہرحال دنیا میں ہم نے تمہیں موقع دیا ہے حرام کھاؤ یا حلال کھاؤ تمہیں موقع دیا ہے فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر جو چاہے ایمان لے آئے جو چاہے کفر کرے یہ نہیں ہے جو کفر کرے گا فوراً گردن دبا دی جائے گی مار دیا جائے گا ختم کر دیا جائے گا آخر حضور کے مخالفین بدترین تھے کافر ابو جہل ہو کوئی ہو تو انہیں چھوٹ دی گئی کہ نہیں تو یہ تو اصل میں قرآن جو ہے کہتا ہے کہ یہ دنیا تو آزمائش کی جگہ ہے لیکن اللہ نہ زبردستی کسی کو گمراہ کرتا ہے نہ زبردستی کسی کو ہدایت دیتا ہے اگر وہ زبردستی گمراہ کرے یا ہدایت دے تو پھر وہ چوائس تو ختم ہو گیا پھر وہ امتحان کا معاملہ تو ختم ہو گیا جس کو اقبال کہتا ہے قرآن مجید کی آیت کی ترجمانی کرتے ہوئے قرآن کہتا ہے خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا
اس نے یہ موت و حیات کا سلسلہ اس لیے بنایا ہے کہ تمہیں آزمائے کہ کون ہے تم میں سے اچھے عمل کرنے والے. اسی کو علامہ اقبال نے کہا، قلزم ہستی سے تو ابرا ہے مانند حباب. کیا ہماری حیثیت ہے؟ یہ پوری کائنات، اس میں میرا اور آپ کا کیا مقام ہے؟ بلبلہ، جیسے سمندر کے اوپر پانی کا کوئی بلبلہ بن گیا ہو تو سمندر کے پانی سے اس بلبلے کی کیا نسبت ہے؟ لیکن یہ بلبلہ بہت عظیم ہے، یہ انسان، اس کو جو ہے خلافت الارض دی گئی ہے، زمین کا خلیفہ بنایا گیا. لیکن بہت پیارا انداز ہے یہ، قلزم ہستی سے تو ابرا ہے مانند حباب، اس ضیاء خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی. یہ زندگی جو ہے امتحان کے لیے. اس اعتبار سے ان اللہ لا یهدی القوم الظالمین، اللہ ایسے ظالموں کو زبردستی ہدایت نہیں دیتا. سورہ صف میں یہ مضمون دو دفعہ آیا، واللہ لا یهدی القوم الفاسقین، ایسے فاسقوں کو اللہ زبردستی ہدایت نہیں دیتا. واللہ لا یهدی القوم الظالمین، اللہ ایسے ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا زبردستی. یہاں پر دوسرا لفظ آیا ظالمین، اور اگلی سورت جو ہے سورہ منافقون، اس کے بعد ہمیں اسی کا مطالعہ کرنا ہے، اس میں ان اللہ لا یهدی القوم الفاسقین دوبارہ آیا. اب آگے چلیے، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مسلمان امت میں یہ زوال عملی کیوں پیدا ہوتا ہے؟ موسیٰ کی امت میں وہ زوال کیوں پیدا ہوا عملی اعتبار سے؟ انہوں نے تورات کی ذمہ داری کیوں ادا نہیں کی؟ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر زوال کیوں پیدا ہوا؟ عمل سے کوتاہی کیوں ہوئی؟ جیسے اقبال نے کہا نا کہ عمل سے فارغ ہوا مسلمان بنا کے تقدیر کا بہانہ، میری جد و جہد سے کیا ہوگا جو تقدیر میں ہے وہ ہو جائے گا. نہیں بھائی، جد و جہد کرنا تمہارا فرض ہے، تمہاری ذمہ داری ہے. ہاں ہوگا وہی جو اللہ چاہے گا، لیکن تم اگر ذمہ داری اپنی ادا نہیں کرو گے تو وہ تو تم نے وہ کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی کی. تو اصل میں امتوں کے اندر، نبیوں کی امتوں میں ایک مرض پیدا ہو جاتا ہے، ایک بیماری، ایک روگ، اور وہ یہ ہے کہ ہم تو فلاں کی امت ہیں تو بخشے بخشائے ہیں. جب اللہ نے ہمیں امت موسیٰ میں پیدا کر دیا، اور موسیٰ تو بڑا پیارا تھا اللہ کا، موسیٰ کو کیسے کیسے معجزے اللہ نے عطا کیے تھے، ہم اس کی امت ہیں لہذا ہم بخشے بخشائے ہیں. زیادہ سے زیادہ کوئی لوگوں کا منہ بند کرنے کے لیے اگر اللہ ہمیں ڈالے گا بھی جہنم میں تو چند دن کے لیے، لن تمسل النار الا ایام معدودات، ہمیں آگ نہیں چھو سکتی مگر گنتی کے چند دن. اول تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، نحن ابناء اللہ و احباؤہ، ہم تو اللہ کے بیٹوں کے مانند ہیں، اتنے لاڈلے ہیں، وی آر دی چوزن پیپل آف دی لارڈ، اللہ نے ہمیں منتخب کیا ہے، ہم اس کے لاڈلے بیٹوں کے مانند ہیں، اس کے بڑے محبوب ہیں، چہیتے ہیں، لہذا ہم پر کوئی ذمہ دار. اب جب یہ معاملہ ہو گیا تو عمل کا کھکیڑ کاہے کو مول لے گا؟ دیکھیے یہی چیزیں ہیں کہ جن کا عکس ہمارے ہاں پیدا ہوا. حضور نے شفاعت کری دینی ہے، بیڑا پار ہو ہی جانا ہے، تو آپ حرام سے کیوں بچیں؟ حلال کو کے اوپر کیوں اتفاق کریں؟ کیوں فاقے کریں؟ کیوں تکلیفیں جھیلیں؟ دین کی ذمہ داریاں ادا کرنے کے لیے کیوں دنیا کا جو ہے نقصان برداشت کریں؟ کیوں نہ بابر و عیش کوش کے عالم دوبارہ نیست، خوب کھاؤ کماؤ، حلال سے حرام سے، جائز سے ناجائز سے، صحیح سے غلط سے، عیش کرو، بابر و عیش کوش، عیش کرو، عالم دوبارہ نیست، یہ زندگی دوبارہ تو ملنے والی نہیں ہے نا، اس زندگی میں جتنا عیش کر سکتے ہو کر لو. یہ اس کا پھر فلسفہ خود بخود ہو جاتا ہے، جسے کہتے ہیں کہ ہمارا جو وہ پیا بنے کوتوال، اب ڈر کائے کا، ہمارے پیا جو ہے وہ کوتوال ہیں شہر کے، لہذا ہمیں کیا ڈر ہے؟ ہم چوری کریں، کسی کا مال لوٹ لیں، کسی کی جیب کاٹ لیں تو کوتوال میں جائے گا نا، کوتوالی میں پی... وہ تو ہمارا پیا ہے، تو پیا بنے کوتوال، اب ڈر کائے کا. یہ تصورات ہیں جن کی وجہ سے بدعملی پیدا ہوتی. اب دیکھیے اس کو کہا گیا، قل یا ایھا الذین ھادوا، کہہ دیجئے اے نبی، اے وہ لوگوں جو یہودی ہو گئے. دیکھیے یہاں پر یا بنی اسرائیل نہیں کہا گیا، اس لیے کہ یہاں مذمت کا مقام ہے، یا بنی اسرائیل جب کہا جاتا ہے وہ پازیٹو انداز ہوتا ہے. اسی طرح قرآن مجید میں فرق ہوتا ہے، الذین آتیناہم الکتاب، یہ مدح کے مقام میں یوں آئے گا، وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب دی، اور جہاں مذمت آنی ہو الذین اوت الکتاب، وہ لوگ جنہیں کتاب دی گئی تھی، وہ مجھول کے سیغے کے اندر جہاں ضم ہے، جہاں مذمت ہے،
وہاں مجھول کا صیغہ الذین اوتوا الکتاب، اور جہاں پر ان کا کوئی اچھی بات بیان کرنی ہے ان کے اندر بھی بہرحال ایسا تو نہیں تھا کہ بالکل سرے سے کوئی اچھائی رہی نہیں تھے، کچھ لوگ تھے ان میں، لیسو سواء کہا گیا ہے یہ سورہ آل عمران میں، یہ سب کے سب ایک جیسے تو نہیں ہے، ان میں ایسے لوگ بھی ہیں کہ اگر ڈھیروں سونا ان کے پاس آپ رکھوا دیں امانت وہ ادا کر دیں گے، اور ایسے بھی ہیں کہ ایک دینار بھی کہیں اگر امانت رکھوا دیا ہے تو وہ تم واپس نہیں لے سکتے ان سے جب تک کہ ان کے سر پر سوار نہ ہو جاؤ، الا ما دمت علیہ قائما، سر پہ سوار ہو کر نکال لو تو نکال لو ورنہ وہ دینے والے نہیں، تو ہر طرح کے لوگ موجود تھے۔ تو جہاں کوئی مدح کی بات ہوگی الذین آتیناہم الکتاب، اور جہاں کہیں ذم کی ہوگی الذین اوت الکتاب، جنہیں کتاب دی گئی۔ اسی طرح یہاں پر الذین ہادو، ہادو اصل میں کون ہے نوٹ کر لیجئے، بنی اسرائیل سے مراد ہیں 12 بیٹے حضرت جو یعقوب کے تھے علیہ الصلوۃ والسلام، ان سے 12 قبیلے بنے، تو وہ 12 قبیلے جو ہیں بنو اسرائیل۔ لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام کی جو حکومت تھی بڑی زبردست، ان کے انتقال کے بعد یہودی تقسیم ہو گئے، ان میں جو چوتھے بیٹے تھے حضرت یعقوب کے ان کا نام یہودا تھا، اس چوتھے بیٹے کا جو قبیلہ تھا یہودا، بنی یہودا، وہ بڑے زوردار لوگ تھے، ظاہر بات ہے قبیلے سب ایک جیسے تو نہیں ہوتے، کسی کو اللہ بیٹے زیادہ دے دیتا ہے تو اس کے ہاں اس کی نفری زیادہ ہو گئی، کسی کے ہاں کم رہا تو اس کی نفری کم رہی۔ تو چھوٹا قبیلہ تھا بنیامین، بنیامین حضرت یوسف کے جو حقیقی بھائی تھے، جو یوں سمجھیے 12 بیٹے، حضرت یوسف سے چھوٹے تھے لیکن یہ کہ بہرحال سب سے چھوٹے۔ ان دونوں نے مل کر ایک ریاست بنائی، اس کا نام یہودا رکھا، اور پھر ایک ریاست بقیہ قبیلوں نے مل کر بنائی، وہ بقیہ چھوٹے چھوٹے قبیلے تھے انہوں نے بنائی، اس کا نام اسرائیل رکھا۔ یہ دو ریاستیں حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد قائم ہوئی۔ پھر جو یہ یہودا کی ریاست والے تھے، ان کے علماء نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کوئی 800 برس بعد وہ اپنی پوری فقہ مرتب کی ہے، جیسے ہمارے ابھی فقہ جو ہے امام ابو حنیفہ ہیں، امام مالک ہیں، امام شافعی ہیں، ظاہر بات ہے کہ حضور کے صحابہ میں سے تو نہیں ہے نا، وہ تابعین نہیں بلکہ تبع تابعین کے طبقے کے لوگ ہیں، تو انہوں نے مرتب کی ہے، اسی طرح انہوں نے مرتب کی، اس میں اپنے عقائد مرتب کیے، جیسے ہمارے ہاں کتب عقائد بنی ہیں، عقیدے کی کتابیں، فقہ کی کتابیں، علم کلام کی کتابیں، تو ان کو جمع کیا ہے، تو اس کا نام تالمود ہے، اور وہاں سے بنی اسرائیل کے لیے لفظ یہودی ہو گیا، کیونکہ یہ لفظ انہوں نے خود اختیار کیا ہے۔ تو اس اعتبار سے قل یا ایھا الذین ہادو، اے نبی کہہ دیجئے ان سے، اے وہ لوگوں جو یہودی بن گئے ہو، ان زعمتم، اگر واقعی تمہارا یہ خیال ہے، زعم ہے تمہیں، انکم اولیاء للہ، کہ تم اللہ کے ولی ہو، اللہ کے دوست، چوزن پیپل آف دی لارڈ، نحنو ابناء اللہ و احباؤہ، اگر تمہیں یہ گمان واقعتاً ہے، فتمنوا الموت ان کنتم صادقین، تو پھر تمہیں موت کی تمنا کرنی چاہیے اگر تم سچے ہو۔ دیکھیے اگر کوئی شخص کہے میں اللہ سے مجھے بہت محبت ہے، تو وہ اللہ سے ملنا چاہے گا یا اللہ سے دور رہنا چاہے گا؟ پھر تو زندگی اس پر گراں گزرے گی، جیسے حضور نے فرمایا ہے الدنیا سجن المومن و جنت الکافر، یہ دنیا مومن کے لیے جیل خانہ ہے، وہ اس دنیا کے اندر، اس عالم آب و گل میں، اس مادی دنیا کے اندر جو ہے وہ گویا کہ ایک قید خانے کے اندر ہے، مجبور ہے رہنے پر، وہ تو اللہ کے پاس جانا چاہتا ہے، اس کے لیے تو موت جو ہے در حقیقت نہایت خوش آئند ہے، جیسے اقبال نے کہا ہے نشان مرد مومن بات و گویم جو مر گایا تبسم بر نبی اوست، میں تمہیں بتاؤں مرد مومن کی نشانی کیا ہے، جب موت کا وقت آتا ہے اس کے ہونٹوں پر تبسم ہوتا ہے، ہنس رہا ہوتا ہے، اس لیے کہ اسے معلوم ہے آج اپنے محبوب سے ملاقات کا وقت آیا، بلاوا آیا ہے محبوب کے ساتھ ملنے کا، تو محب کے لیے تو محبوب کا وصل جو ہے وہ مطلوب ہے نہ کہ ہجر۔ لہذا اگر واقعتاً تمہیں یہ خیال ہے کہ اللہ تمہارا دوست ہے، یعنی نفی کی جا رہی ہے تمہارا خیال نہیں ہے، اپنے غریبانوں میں جھانکو تو یہ خیال نہیں ہے تمہارا، یہ تمہارا من گھڑت خیال ہے، بہت سپرفیشل سی بات ہے جو تم کرتے ہو، یہ تمہارے اپنے ذہن اور قلب کی گہرائی میں موجود نہیں ہے،
کیونکہ اگر تمہیں یہ خیال ہوتا کہ اللہ کو تم سے بڑی محبت ہے یا تمہیں اللہ سے بہت محبت ہے تو تم پر زندگی گراں ہو جاتی اور تم موت جو ہے اس کو خوشائند کہتے. فتمنوا الموت ان کنتم صادقین, تو تمہیں تو موت کی تمنا کرنی چاہیے. جیسے مسلمان شہادت کی موت کی آرزو کرتا ہے, تمنا کرتا ہے, جیسے حضور نے فرمایا لبدتو ان اقتلا فی سبیل اللہ ثم احیا ثم اقتلا ثم احیا ثم اقتلا, میری بڑی خواہش ہے میں اللہ کی راہ میں قتل کر دیا جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں, پھر قتل کیا جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں, پھر قتل کیا جاؤں. یہ حضور کی خواہش تھی. یہ دوسری بات ہے کہ اللہ کے رسول قتل نہیں ہو سکتے, لہذا یہ اتنی شدید خواہش حضور کی وہ بھی اللہ نے پوری نہیں کی. قانون اللہ کا ہے, رسول غالب رہیں گے. کتب اللہ لاغلبن علی ورسلی, اللہ نے فیصلہ کر دیا کہ میں اور میرے رسول غالب رہیں گے. اس اعتبار سے ورنہ شدید تمنا اور آرزو تو یہ تھی. تو اگر تم واقعتاً یہ سمجھتے ہو, یہ ہے اصل میں, اگر واقعتاً تمہارا یہ خیال ہے تو تمہیں تو پھر موت کی آرزو کرنی چاہیے. فتمنوا الموت ان کنتم صادقین ولا يتمنونه ابدا بما قدمت ايديهم. اب یہاں یہ حقیقت کھول کر, اور یہ کبھی بھی موت کی آرزو نہیں کریں گے بسبب اپنے ان کرتوتوں کے جو وہ آگے بھیج چکے ہیں. جانتے ہیں نا میرے عمل کیا ہیں, اس لیے کہ بل الانسان على نفسه بصیرہ ولو القى معاذیرہ, انسان کو خود معلوم ہوتا ہے میں کتنے پانی میں ہوں, کہاں کھڑا ہوں, چاہے وہ لوگوں کی زبانیں بند کر دے گا دلیل سے, برہان سے, ایکسپلینیشن سے, ریشنلائزیشن سے. آپ دلیل کے ساتھ نہیں, یوں نہیں ہے, یوں ہے, میرا جو کیا تھا تو اس لیے کیا تھا, یوں نہیں کیا تھا, میری نیت نیک تھی. آپ نے لوگوں کی زبانیں تو بند کر دی. ایک تو یہ کہ اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے, اللہ کو معلوم ہے کہ تم حقیقت میں کیا, اور تمہارا ضمیر بھی تمہیں بتا دیتا ہے تم جھوٹ بول رہے ہو, جس کا نام گلٹی کانشنس ہے. یہ کانشنس جس کی کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں قسم کھائی ہے, لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ. یہ جو اندر سے ملامت ہوتی ہے انسان کو, دیکھو تم غلط کر رہے ہو, تم ظلم کر رہے ہو, تمہیں نہیں کرنا چاہیے, لیکن انسان جو ہے وہ ڈٹائی کے ساتھ وہ اپنے ضمیر کی آواز کو دبا کر غلط کام کرتا ہے. اس اعتبار سے وہ جو عمل وہ اپنے آگے بھیج چکے ہیں, جو کرتوت ان کے جا کے جمع ہو چکے ہیں, جو اللہ تعالیٰ کی الکتاب ووضع الکتاب جیسے سورہ کہف میں کہا گیا, جب وہ اعمال نامہ کوئی جوائنٹ قسم کا کوئی کمپیوٹر ہوگا جس میں ہر انسان کے لیے وہ ایک بس بٹن دبانے کی دیر ہوگی کہ اس کی پکچر سامنے آ جائے گی, پوری زندگی کی تصویر دیکھ لو بھائی, خود دیکھ لو, ایک ایک لفظ جو بولا تھا وہ سامنے. آج تو ہمارے لیے یہ چیزیں ماننا بہت آسان ہو گیا, آج سے 200 سال پہلے لوگوں کا ماننا وہ کلیتاً ایمان بالغیب تھا, آج تو ہمارے سامنے ہے. آپ بٹن دباتے ہیں جو مر چکے ہیں ان کی آوازیں سن رہے ہیں, ان کے گانے سن رہے ہیں, جو بھی گلوکار یا گلوکارائیں مر چکی ہیں ان کے بھی گانے آپ پر ٹیلی ویژن کے اوپر ریڈیو پہ سن رہے ہیں, اس لیے کہ وہ سب ریکارڈ ہے, فلم موجود ہے. تو ہر انسان کی زندگی کی مکمل فلم, اور جو لفظ بھی با یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, جو لفظ بھی زبان سے نکلا ہے وہ محفوظ ہے, ریکارڈڈ ہے, وہ لا کر میدان حشر میں رکھا جائے گا. وہ جوائنٹ کمپیوٹر, بڑا کمپیوٹر, سپر, اور سپر سے بھی سپر کمپیوٹر. آج کل تو بحث دنیا میں سپر کمپیوٹر کی ہے, جو امریکہ صرف اس کی ٹیکنالوجی اپنے پاس رکھنا چاہتا ہے, کسی اور کو نہیں دینا چاہتا. کچھ تھوڑی سی ٹیکنالوجی سپر کمپیوٹر کی اس نے بھارت کو دی ہے, لیکن ہمیں تو وہ پاس بھی پھٹکنے نہیں دے گا. لیکن یہ ہے کہ اللہ کا وہ سپر سے سپر سے سپر جو ہے مہا سپر کمپیوٹر جب رکھا جائے گا تو دیکھ لو, اقرا کتاب کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا, یہ تمہاری دیکھو کتاب ہے تمہارا, دیکھ لو تمہاری پکچر ہے دیکھ لو. تو فرمایا جو کچھ انہوں نے آگے بھیجا ہوا ہے انہیں معلوم ہے, ان کا ضمیر جانتا ہے کہ انہوں نے حرام خوریاں کی ہیں, غلط کام کیے ہیں, انہوں نے جھوٹ بولے ہیں, انہوں نے اللہ کی کتاب کو چھپایا ہے, انہوں نے فتوے دے کر پیسے حاصل کیے ہیں, فتوے بیچے ہیں, خوب جانتا ہے. لہذا ان کا ضمیر جو ہے اتنا آلودہ ہے کہ وہ کبھی بھی اللہ سے ملاقات کے آرزو مند نہیں ہو سکتے. بلکہ سورہ بقرہ میں بھی یہ مضمون آیا ہے, لَن يَتَمَنَّاهُ أَبَدًا, وہ ہرگز کبھی بھی موت کی آرزو نہیں کریں گے. يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ أَلْفَ سَنَةٍ, ان میں سے تو ہر ایک کی خواہش یہ ہے یہودی کی کہ اس کی عمر 1000 سال ہو جائے, یہ تو ان کی خواہش ہے, زندگی انہیں اتنی عزیز ہے, یہ دنیا اتنی محبوب ہے, یہ دنیا کی محبوبیت اور زندگی کے عزیز ہونے کا تو معاملہ ہے جس سے کہ انسان کے اخلاق بگڑتے ہیں, کردار بگڑتا ہے,
حلال اور حرام کی تمیز ختم ہو جاتی ہے. تو قل یا ایھا الذین ھادوا ان زعمتم انکم اولیاء للہ من دون الناس فتمنوا الموت ان کنتم صادقین ولا یتمنونہ ابدا بما قدمت ایدیہم واللہ علیم بالظالمین. اللہ ان ظالموں سے خوب باخبر ہے, جانتا ہے ان کی حقیقت کیا ہے, جانتا ہے ان کے دل میں کیا ہے, جانتا ہے. نعلم ما توسوس به نفسه, ہمیں تو یہ بھی معلوم ہے انسان کا نفس اسے کیا پٹی پڑھاتا ہے, وہ بھی ہمیں معلوم ہے. اب انسان نے فیصلہ نہیں کیا ہے کہ وہ اس پٹی کو قبول کر لے اور اس کے مطابق عمل کرے, لیکن اللہ کے تو علم میں کہ نفس اس وقت اسے اکسا رہا ہے, اس کے اندر جو ہے ایک ارادہ پیدا کر رہا ہے, وسوسہ کر رہا ہے. الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس, تو اللہ کے تو علم میں ہے. اللہ علیم بالظالمین. قل ان الموت الذي تفرون منه, اے نبی ان سے کہہ دیجئے, دیکھو اے یہودیوں, لیکن یہاں سوچ لیجئے, دیکھو اے مسلمانوں, یہ بھی نوٹ کیجئے, یہ صرف یہود سے خطاب نہیں ہے, بلکہ میں بتا چکا ہوں ان صورتوں میں کفار سے اہل کتاب سے خطاب نہیں ہے, ان کا ذکر ہے بطور نشان عبرت. مسلمانوں دیکھو تم سے پہلے یہ امت تھی, اللہ کی محبوب امت تھی, جیسے تمہیں کہا گیا ہے کن تم خیرہ امت اخرجت للناس, تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے نکالے گئے ہو, ایسے وہ بھی تھے, اللہ نے انہیں منتخب کیا تھا, اللہ نے ان کو بڑے انعامات کیے تھے. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین, میں نے تمام جہانوں پر تمہیں فضیلت دی تھی, لیکن تمہارے کرتوتوں کی وجہ سے, تمہارے اعمال کی وجہ سے, تمہارا کتاب کی طرح پیٹھ کر لینا اور کتاب کو اپنے پیٹھ کے پیچھے پھینک دینا, اس پر عمل نہ کرنا, اس کو نہ پھیلانا, در حقیقت یہ جرائم وہ ہیں کہ اب اس کے نتیجے میں تمہیں سزا ملے گی. چاہے تم موت سے بھاگو, لیکن موت تمہیں بھاگنے نہیں دے گی, وہ خود تمہارے سامنے آ کھڑی ہوگی. قل ان الموت الذی تفرون منہ, کہہ دیجئے ان سے, وہ موت جس سے تم بھاگتے ہو. ذالک ما کنت منہ تحید, سورہ قاف میں فرمایا گیا, آ گئی وہ گھڑی جس سے تم بچنا چاہتے تھے, گریز کرنا چاہتے تھے, آ گئی گھڑی, وہ موت تمہارے سامنے آ کھڑی ہوگی. فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ, وہ تم سے ملاقات کر لے گی. ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ, پھر تمہیں لوٹا دیا جائے گا اس ہستی کی طرف جو کھلے اور چھپے ہر شے کی جاننے والی ہے, جو تمہاری نگاہوں کے سامنے ہے اللہ اسے بھی جانتا ہے, جو تمہاری نگاہوں سے غیب کے پردے میں مستور ہے, چھپا ہوا ہے, اللہ اسے بھی جانتا ہے. فَيُنَبِّئُكُمْ, تو اللہ تعالیٰ جتلا دے گا تمہیں, گنتی کر کر کے بتا دے گا, بما کنتم تعملون, جو کچھ کہ تم کرتے رہے تھے, جو تمہارا طرز عمل تھا. یہ طرز عمل کیوں ہو گیا تھا؟ یہ زوم کہ ہم تو اللہ کے بڑے چہیتے ہیں, لاڈلے ہیں, ہمارے لیے تو جنت بنائی گئی ہے, جنت میں تو ہماری سیٹیں ریزروڈ ہیں, اور اگر خدا نہ خواستہ بالفرض محال لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے کہ لوگ یہ نہ کہیں کہ دیکھو یہ اللہ ظالم ہے, اس یہودی نے یہ کچھ کیا اور اسے بخش دیا, اور میں نے جو یہ کیا تو پھر مجھے نہیں بخشا, نہیں تو پھر اگر ہمیں لوگوں کی زبانیں بند کرنے کے لیے اگر جہنم میں پھینکا بھی گیا تو لن تمسن النار الا ایام معدودات, چند دن کے بعد فوراً نکال لیا جائے گا. یہ تھے ان کے خیالات, جس کی وجہ سے پھر اب ظاہر بات ہے کہ اب عمل کی کیا ضرورت ہے, جب نجات تو ہو ہی جانی ہے, وہ تو ہمارا برتھ رائٹ ہے, پیدائشی حق ہے, جنت تو ہمیں ملنی ہی ملنی ہے. اب یہی تصورات جو ہے آج اس امت مسلمہ میں, شفاعت کا تصور ہے, شفاعت ہے لیکن ساتھ ہی یہ بھی بتایا گیا کون شفاعت کے حقدار ہیں, اور شفاعت ہوگی اللہ کے اذن سے. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ, کون ہے وہ جو شفاعت کر سکے اللہ کے پاس مگر اس کی اجازت سے؟ کسی کے اندر بولنے کا, بات کرنے کا یارہ نہیں ہوگا, وہاں کیا ہوگا؟ جس روز کے فرشتے اور روح کھڑے ہوں گے صفن, اور کوئی بھی بات نہیں کرے گا. الا من اذن له الرحمن, سوائے اس کے کہ جسے رحمان اجازت دے. لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا, اور وہ غلط بات نہیں کہے گا, صحیح بات کہے گا. یہ نہیں کہے گا اے اللہ آپ کو پتا نہیں ہے, یہ تو نیک آدمی تھا, میں جانتا ہوں, یہ کہہ سکتا ہے کوئی اللہ کے سامنے؟ لا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء, اللہ کو تو سارا علم ہے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم, سب جانتا ہے جو ان کے سامنے اور پیچھے ہے, اور کسی کو بھی علم حاصل نہیں ہے سوائے اس کے کہ جو اللہ تعالیٰ نے اس کو علم دے دیا ہے. تو کوئی کہہ سکتا ہے
کہ ذرا یہ آپ دیکھیے, آپ جاتے ذرا جی کیس کو آپ فائل سے نہ سمجھیں, فائل کے اندر تو غلط چیزیں آ گئی ہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں اصل مسئلہ کیا ہے. تو کوئی اللہ کے سامنے یہ کہہ سکے گا یہ فرشتوں کی لکھی ہوئی رپورٹیں غلط ہیں, یا یہ جو پکچر دکھائی جا رہی ہے یہ تو کہیں بنا لی گئی ہے کہیں لیبورٹری کے اندر, یہ اصل نہیں ہے, کوئی کہہ سکے گا؟ وہ تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہر شے کا جاننے والا, من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ, ہاں اس کے ساتھ ہے جس کے لیے اللہ چاہے گا اور پھر جس کو اجازت دے گا وہ کرے گا شفاعت. لیکن اس کی بنا پر یہ نہیں کہ ہر شخص بخشا جائے گا, نہیں, بلکہ یہ ہے ہاں جس کے دل میں ایمان حقیقی ہوگا, دل میں یقین, وہ دل میں یقین ہو اور اس کے بعد کچھ عمل کسی وقت ہو جاتا ہے, یقین بھی مضمحل ہو جاتا ہے, کچھ کمزور ہو جاتا ہے, کچھ غفلت کے پردے پڑ جاتے ہیں, تو اگر گناہ کا بھی صدور ہو جائے تو یہ نہیں ہے کہ مومن سے گناہ ہو ہی نہیں سکتا, یہ بات صحیح نہیں ہے, مومن سے بھی گناہ ہو سکتا. اب اگر کسی شخص کا ہے تو مومن, لیکن گناہوں کا پلڑا زیادہ بھاری ہے اور نیکی کا پلڑا ہلکا ہے, تو اسے جہنم میں ڈالا جائے گا اور اپنے گناہوں کے بقدر سزا پا کر پھر وہ وہاں سے نکلے گا. یہ تو ہے ہمارے عقائد کے اندر, لیکن یہ نہیں ہے کہ صرف چند دن ہوں گے یا چند گھڑیاں ہوں گی, نہیں, اور وہ بھی ایمان حقیقی ہو. تب اگر دل میں یقین والا ایمان ہے ہی نہیں, سرے سے زیرو ہے, پھر کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا, پھر تو جہنم میں جھونکے جائیں گے تو ابدا خالدین فیہا ابدا, وہ رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیشہ. تو یہ چیزیں در حقیقت جیسا کہ میں نے عرض کیا, ان چار آیات میں اللہ کی کتاب کے ضمن میں جو کوتاہی ہوتی ہے, جو ہوئی یہودیوں سے, مثل الذین حملوا التوراۃ ثم لم یحملوها کمثل الحمار یحمل اسفارا, بئس مثل القوم الذین کذبوا بآیات اللہ واللہ لا یهدی القوم الظالمین. یہ اسی لیے تھا امت مسلمہ کے لیے کہ دیکھنا کہیں تم بھی یہی حرکت نہ کرنا. اور ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم نے بعین ہی انہی کے نقش قدم پر چل کر دکھایا ہے. آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو قرآن سمجھتے ہو, اور آپ تو وہ لوگ ہیں جنہیں قرآن کا اتنا شوق ہے کہ آپ آرام اپنا جو ہے اس کی قربانی دے کر یہاں آئے ہیں. کہاں جہاں سے چل کر آئے ہیں آدھا گھنٹہ لگا ہو, کسی کو 40 منٹ لگے ہو, اور پھر جانے میں وہ وقت لگے گا, اتنی کچھ محنت آپ نے کی ہے. وہ لوگ ہیں, کتنے لوگ ان میں سے آپ میں سے ایسے ہیں جو قرآن پڑھے اور اس کا مفہوم ان پر اترتا چلا جائے. تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب, گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف. لہذا یہ سوچ لیجئے ہمارا وہ جو معاملہ یہود کا تھا اسی پر ہم جا رہے ہیں. حضور کی ایک حدیث بھی ہے, لَتَتَّبِعُنَّ الَّذِينَ كَانُوا قَبْلَكُمْ, تم بھی پیروی کرو گے انہی کے نقش قدم پر چلو گے جو تم سے پہلے تھے, یہاں تک کہ اگر وہ کسی گوہ کے بل میں گھسے تھے تم بھی گھسو گے, اور یہاں تک کہ اگر ان میں سے کوئی بدبخت ایسا پیدا ہوا جس نے اپنی ماں سے زنا کیا ہو تو تم میں بھی لازماً کوئی بدبخت اٹھے گا جو یہ حرکت کرے گا. اس پر پوچھا صحابہ نے, حضور کیا آپ کی مراد ہے اہل کتاب؟ فرمایا فمن, اس کے علاوہ کون؟ تم انہی کے نقش قدم پر چلو گے. اور ساتھ ہی یہ بھی فرما دیا, لَيَعْتِيَنَّ عَلَىٰ أُمَّتِي مَا أَتَىٰ عَلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ حَزْمًا نَعْلَ بِالنَّعْلِ, میری امت پر بھی وہ سب حالات وارد ہوں گے, اوپر سے اللہ کے عذاب بھی اسی طریقے سے آئیں گے جیسے کہ بنی اسرائیل پر آئے, جیسے کہ ایک جوتی دوسری جوتی سے مشابہ ہوتی ہے. انہیں نبوکدنضر نے ختم کیا تھا, تمہیں منگولز نے, تاتاریوں نے تمہارے کروڑوں قتل کیے, ان کو یونانیوں نے اور رومیوں نے رگڑا تھا اپنے پاؤں تلے, تمہیں بھی آ کر یورپین قوموں نے رگڑا ہے. یہاں انگریز آ گیا تھا, اس سے پہلے 800 برس سے ہماری حکومت تھی, انگریز آ گیا تھا کہ نہیں؟ 200 برس رہا, کہیں پرتگالی آ گئے, کہیں پر ڈچ آ گئے, کہیں پر کوئی فرانسیسی آ گئے, کہیں پر اطالوی آ گئے, کہیں پر ہسپانوی آ گئے, یہ ہوا کہ نہیں ہوا؟ تو یہ سارے حالات جو ہے وہ جیسے ان پر آئے تھے ہم پر بھی آئے. تو اب اس کا علاج کیا ہے؟ علاج یہی ہے کہ اپنی ذمہ داریوں کو سمجھ کر ادا کرنے کے لیے کمر کس لیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.